दूसरे पेशवा बन के आए, मोहम्मद मगर मुस्तफ़ा बन के आए। कहीं का बकौसैन का राज खोला, कहीं माना ए हल अता बन के आए। कभी महफिल इब्तिदा को सजाया, कभी नुक्ता ए इंतहा बन के आए। नजाशी भी खादम, अबू ज़र भी खादम, वो सुल्तान शाहो गदा बन के आए। वो मक्का की सख्ती, वो तायफ का मंजर, मोहम्मद खुदा की रजा बन के आए। अमीरों को राज़े अक़ुव्वत बनाया, गरीबों के दिल की दुआ बन के आए। नजाशी भी खादम, अबू ज़र भी खादम, वो सुल्तान शाहो गदा बन के आए। कभी दहर में बकरियों को चराया, कभी अर्श के मेहमा बन के आए। من قدر خيرا وخبالا والشكر لمن صور حسنا وجمالا فرد صمد عن صفة الخلق بري رب أزلي خلق الخلق كمالا لا زد ولا ند ولا حد لمولى الآن كما كان ولم بلق زوالا لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولى لا ولد ولا والد لا عم وخالا لا قبل ولا بعد ولا وقت زمانا لا مانع لا حاجب لله تعالى ألا أول والآخر والظاهر حقا والباطن مولاه بلا قيل وقالا اشهد بالله هو الواحد حقا ثم اشهد بالأحمد فضلا وجلالا صل على أفضل رسل ونبي في كل صباح ومساء وزوالا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور درود و سلام ہادی برحق صاحب الاولاد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ عزیزان گرامی قدر، آج پہلی مرتبہ آپ حضرات کے اس جامعہ محمودیہ میں حضرت علامہ مولانا قدرت اللہ عارف صاحب، برادرم عزیزم مولانا حبیب الرحمن صاحب، مولانا سمیع اللہ صاحب اور دیگر آپ کی جو انتظامیہ ہے مسجد و مدرسہ کی، ان کی دعوت پر آپ کی زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ چونکہ وقت آپ لوگوں کے ہاں متعین ہے، یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس کو مخصوص وقت میں جلسے کو لے کے چلنا اور ختم کرنا، تاکہ احباب جو ہیں وہ اپنی رات کی نیند بھی پوری کر سکیں اور صبح جو مقصد جلسہ ہے نماز فجر وہ بھی ادا کر سکیں۔ تو میں بھی انشاءاللہ تعالی کچھ 25-30 منٹ آپ حضرات کے درمیان موجود رہوں گا، اور ظاہر ہے اتنا کم وقت آپ کو جگانے میں، ہلانے میں، اٹھانے میں اور پھر سنانے میں اگر لگے گا تو پلے بچے گا کچھ نہیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ بس زیادہ تمہیدات سے نکلتے ہوئے میں اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں، آپ اپنی محبتوں کا اظہار کریں۔ میں نے قرآن مجید سے ایک آیت کریمہ پڑھی ہے۔ قرآن مجید کی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی آیات میں شامل ہے لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے
भेजा एक रसूल मिन अनफुसिकुम, तुम में से। अब देखना यह है कि वो जो रसूल आया है वो रसूल कैसा है, क्योंकि अल्लाह ने फिर आगे जो बात की है, वो उलमा बैठे हैं, मुझे बता रहे थे समीउल्लाह भाई के वालिद साहब का 10 साल के बाद दर्स कुरान मुकम्मल हो रहा है। तो मैं चाहता हूं कि तफसीर का एक नुक्ता लेके आगे बात बढ़ाऊं। अल्लाह ने खुद इस आयत में यही तफसीर बयान फरमाई है कि पहले जिक्र किया लक़द के साथ तहकीक डाल दी, शक व शुबह से बालातर है कि मेरा एक रसूल आया है और तुम में से आया है, और अगली आयत बता रही है कि जो आया है वो कैसा है। अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम। ये मेरे महबूब की सारी सिफात को बयान किया गया है। तो अल्लाह खुद ये चाहते हैं कि हम देखें कि वो जो आया है कैसा है। बाज दोस्त, अभी तलहा भाई कह रहे थे कि लोग इतराज कर देते हैं। अभी ये जो आध घंटा मैंने बयान करना है, इसमें एतराज़ों के जवाब तो हो नहीं सकते, लेकिन बाज़ लोग कह देते हैं कि जी फलां दिन हमारी मस्जिद में महफिल मिलाद होगी, या यूँ कह देते हैं कि फलां दिन हमारे घर में, हमारे मोहल्ले में मिलाद होगा। अब एक नुक्ता देता हूँ आपको और फिर आपको बताऊँगा कि ये जो जुमला है ना कि फलां दिन हमारी मस्जिद में मिलाद होगा, इस जुमले में थोड़ी तरमीम बनती है, क्योंकि मिलाद का मतलब है विलादत। क्या है जी? पैदाइश, जन्म, बॉर्न, यानी पैदा होना। और जब आप कहते हैं कि फलां दिन हमारी मस्जिद में मिलाद होगा, तो इसका माना यह बनता है कि फलां दिन हमारी मस्जिद में विलादत। इधर लगता है कि उलमा बैठे हैं, चेहरे तो बड़े नूरानी हैं माशाअल्लाह, और जो मेरे पीछे बैठे हैं जय्यद उलमा, उनसे नहीं, साथ वाले उलमा से, कि फलां दिन हमारी मस्जिद में विलादत होगी, फलां दिन हमारे घर में विलादत होगी, फलां दिन हमारे मोहल्ले में विलादत होगी। लेकिन सच्ची बात यह है कि कोई देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, वो ये नहीं कह सकता कि मेरे घर में, मेरी मस्जिद में रसूलुल्लाह पैदा होंगे, कभी नहीं कह सकता। लेकिन कहा यह जाता है कि फलां तारीख को, फलां दिन को हुजूर की विलादत बयान, हुजूर का मिलाद होगा, यानी हुजूर की विलादत होगी। मैंने कहा यह जुमला मुनासिब नहीं, इसको यूं कर लिया जाए, चाहे आप मनाएं चाहे हम मनाएं, कि फलां दिन फलां तारीख को हमारी मस्जिद में तज़किराए मिलाद होगा। क्या होगा जी? देखें, जलसा आपने भी करना है, जलसा हमने भी करना है। जलसे के बगैर तो हम नहीं चल सकते, चूंकि इस आवाम को हमने बताना है, इसको रसूलुल्लाह की मोहब्बत सिखानी है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि बेहतरीन नाम का इंतखाब किया जाए। तो आज के बाद जब आप जलसे का उन्वान रखें तो ये ना कहें कि फलां दिन हमारी मस्जिद में मिलाद होगा, बल्कि यूँ कहें कि फलां दिन हमारी मस्जिद में तज़किराए मिलाद होगा। क्या होगा जी? तज़किरा मिलाद। क्यों? चूंकि विलादत तो अब हो सकती, उलमा बोल रहे हैं लेकिन हजरात नहीं बोल रहे। भाई विलादत हो सकती है रसूलुल्लाह की दोबारा? विलादत तो हो सकती नहीं, लेकिन तज़किरा हो सकता है या नहीं हो सकता? और लोग करते हैं या नहीं करते? अब जो भी मिलाद हो या महफिल हो या जलसा हो या कॉन्फ्रेंस हो, उसमें विलादत होती है या तज़किरा विलादत होता है? उसमें मिलाद होता है या तज़किरा मिलाद होता है? तो मैंने कहा जब मौजू बदल जाएगा, हम ये नहीं कहेंगे कि विलादत होगी मिलाद होगा, हम कहेंगे तज़किरा मिलाद होगा। तो फिर ये देखा जाएगा कि जो पैदा हुआ है वो कैसा है। क्योंकि अगर हम कहेंगे कि मिलाद होगा, विलादत होगी, तो फिर पूछने वाला पूछेगा हाँ भाई रात विलादत हुई कैसी थी? तो क्या जवाब देंगे? क्योंकि विलादत तो हो नहीं सकती। रात मिलाद हुआ कैसा था? क्या जवाब देंगे? मिलाद तो हो नहीं सकता। जिसका मिलाद हुआ और एक बार हुआ, ऐसा मिलाद न पहले हुआ है न बाद में होगा। ऐसी विलादत न पहले हुई है न बाद में होगी।
ایسا پیدائش نہ پہلے ہوئی ہے نہ بعد میں ہوگی، ایسا جنم نہ پہلے ہوا ہے نہ بعد میں ہوگا، اس لیے اب ولادت نہیں دیکھنی، ولادت دیکھ چکے ہیں، ولادت ہو چکی ہے، وہ مکہ کے گھر میں ولادت ہو چکی ہے، وہ عبداللہ کے گھر میں ولادت ہو چکی ہے، وہ آمنہ کے بطن سے ولادت ہو چکی ہے، وہ مکہ کی سرزمین پہ ولادت ہو چکی ہے، وہ جناب عبداللہ کے گھر میں اس چراغ کی، اس ہاشمی کی، اس مطلبی کی، اس وجہ تخلیق کون و مکان کی، اس نیر تاباں کی، اس مہر درخشاں کی، اس جان جہاں کی، اس نور فاراں کی، اس محسن انسان کی، اس پناگاہ جہاں کی، اس راحت قلوب عاشقاں کی، اس مخلوق کے پاسباں کی، اس درد کے درماں کی، اس سردار دو جہاں کی، اس قرار قلب و پریشان کی، اس مرکز ایمان کی، اس محور ایمان کی، اس شاہ رسولاں کی، اس کونین کے سلطان کی، اس انابت آدم کی، استقامت نوح کی، علم اسماعیل کی، علم خلیل کی، درس ادریس کی، تنفیس شیش کی، حقانیت اسحاق کی، عاقبت بینی یعقوب کی، نورانیت یوسف کی، صالحیت صالح کی، ہدیہ ہود کی، جمعیت شعیب کی، عبرت عزیر کی، امدوح یحییٰ کی، داد داود کی، ایاب ایوب کی، صحاب زکریہ کی، ایناس الیاس کی، انقیاد خضر کی، مسائی الیسا کی، کفالیت ذوالکفل کی۔ ارے ولادت ہو چکی ہے، جس نے آنا تھا وہ آ چکا ہے، اب یہ دیکھنا ہے جو آیا تھا وہ کیسا ہے، اب یہ دیکھنا ہے جو آیا تھا وہ کیسے چلتا تھا، وہ کیسے کھاتا تھا، وہ کیسے پیتا تھا، وہ کیسے بیٹھتا تھا، وہ کیسے اٹھتا تھا، وہ کیسے لیتا تھا، وہ کیسے دیتا تھا۔ اگر اور محبت بڑھ جائے تو دیکھنا ہے کہ وہ کیسے دکھتا تھا۔ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت۔ بھی ولادت ہوگی یا تذکرہ ولادت ہوگا؟ بھائی کوئی لڑائی والی بات تو نہیں ہے نا، کیونکہ ولادت تو آپ کی، بولو بولو، حضور کی ولادت ہو گئی، اور توجہ، ولادت ہو گئی، مکہ میں ہو گئی، آمنہ کے گھر میں ہو گئی، یہ سب خدا کی قدرت ہے۔ اونچا نہیں بولے آپ حضرات، یہ سب کیا ہے؟ خدا کی قدرت ہے۔ اب ولادت کیسے ہوئی؟ توجہ چاہتا ہوں، اپنے یمین و یسار علماء سے کہتا ہوں، ذرا شفقت کا اظہار کیجئے، محبت کا اظہار کیجئے کہ حضور کی ولادت ہو گئی۔ ہر ایک شے پہ قادر ہے میرا خدا، وہ کرتا ہے ہر ایک نعمت عطا، اسی کا ہے ہر ایک شے میں ظہور، اسی کا ہے ہر ایک منظر میں نور، کہ یہ کن سے تخلیق کون و مکان، اسی نے سجائی ہے بزم جہاں، بدیع السماوات والارض ہے، کرشمہ ہے قدرت کا ہر ایک شے، وہی سب کی کرتا ہے صورت کری، مصور ہے باری ہے وہ ذات ہی، دیا اس نے انسان کو فہم و ذکا، دکھایا بھلا اور برا راستہ، عبادت کے لائق وہی ذات ہے، اطاعت کے لائق وہی ذات ہے، اسی کے ہے قبضے میں موت و حیات، وہی سب کی سنتا ہے منجو منات، وہی سب کا خالق وہی مالک دو جہاں، وہ کرتا ہے سب کی دعائیں قبول، کھلاتا ہے بھنجر زمینوں میں پھول، ہے اس ذات کو علم ہر بات کا، وہ سینوں کے رازوں سے ہے آشنا، سمجھ آ سکے کیسے قدرت کے راز، کہاں کو سمجھا ہے فطرت کی راز، نشاں اس کی قدرت کے ہیں بے شمار، نشاں ہے سفینوں پہ نقش و نگار، سفینوں کو ساحل پہ لاتا ہے وہ، نشاں آفیت کے دکھاتا ہے وہ، مسخر کیے اس نے شمس و قمر، سجایا ہے کیا دامن بہروبر، حدود خرد سے ہے بالا وہ ذات، رقم کیا کرے کوئی اس کی صفات، ہے سارا جہاں اس کا مدحت سرا، اسی کی ہے ہر لب پہ حمد و ثنا، سکھایا مجھے حمد گوئی کا فن، اسی کی عطا ہے بتائے سخن، ہے بعثت نبی کی کرم کی دلیل، یہی گمراہوں کو ہے شمع سبیل، کیا ہم نے مبعوث پیارا نبی، وہ عرشوں کا دلہا ہمارا نبی۔ کیا ہم نے مبعوث پیارا نبی، وہ عرشوں کا دلہا، بھائی اونچی آواز سے بولے، وہ عرشوں کا دلہا، وہ عرشوں کا دلہا ہمارا نبی، تاج ختم نبوت ہمارا نبی، انبیاء کی شریعت۔ اگر دل میں ایمان کی کوئی رتیاں جاگ رہی ہیں تو یہ جملہ ہمارا نبی اپنی زبان سے کہیے، تاج ختم نبوت، کوئی ہاتھ سے نیچے نہ رہے، تاج ختم نبوت، حضور کے دیوانے
14 सदियों के बाद हुजूर का जिक्र कर रहे हैं। ताज खत्मे नबुव्वत हमारा नबी, अंबिया की शरीयत हमारा नबी, कुद्सियों की तबीयत हमारा नबी, मुरसलों की जमीयत हमारा नबी, राज लौला के लम्हे हमारा नबी, अजमतों का अलम है हमारा नबी, गुर्बतों का भरम है हमारा नबी, राज लोहो कलम है हमारा नबी, जुल्मतों में उजाला हमारा नबी, अजमतों का हवाला हमारा नबी, काबा कौसैन वाला हमारा नबी, काबा कौसैन वाला हमारा नबी, हक है बोल वाला हमारा नबी, काली कमली का वाला हमारा नबी, जिसको रब ने है पाला हमारा नबी, जिसने सबको संभाला हमारा नबी, सबसे आला हो आला हमारा नबी, सारे नबियों से वाला हमारा नबी, जिसका एक यार आला हमारा नबी, जिसका एक यार काला हमारा नबी। क्या बात, किसका नबी? बोले तो सही भाई, हमारा नबी। बहुत खूबसूरत जुमला एक आपकी नजर करता हूं। अल्लाह अकबर, माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बहुत दिनों के बाद मोहतरम मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब को मैं देख रहा हूं। आप लाइव कहते हैं, मैं हयात कहता हूं। वो पहले देख लेते हैं, कभी व्हाट्सएप पे कभी कहीं। तो बहुत दिनों के बाद मुलाकात हुई। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। बस 10 मिनट मेरे बाकी हैं और मैंने अपनी जो गुफ्तगू शुरू की है, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, देखना है कि वो जो आया है कैसा है। वो जो आया है कौन आया? वैसे तवज्जो चाहता हूं आप हजरात की, चूंकि आरिफ भाई ने अभी अपना हबीबुर रहमान भाई ने भी वक्त बताया और हजरत तशरीफ भी ले आए हैं। अब तो कोई गुंजाइश ही नहीं है कि मैं देर तक आपकी समा खराशी करूं। बस मैं 2-4 जुमले देना चाहता हूं। एक दफा हुजूर आली मकाम अपने सहाबा में बैठ के सहाबा को ये बता रहे थे कि जब मैंने ऐलान नबुव्वत किया, जब मैंने लोगों को इस्लाम की, कुरान की, ईमान की, वहदानियत की तबलीग की, तो सारा ज़माना मेरा मुखालिफ हो गया। लेकिन उस ज़माने में एक पत्थर बन के बैठे रहना। फिर आप हुजूर ने फरमाया कि उस ज़माने में एक पत्थर, कभी कभी जब मैं गली में से गुजरता था, बाजार में से गुजरता था, तो वो पत्थर मुझे सलाम किया करता था। वो पत्थर मुझे सलाम किया करता था। और हाय हाय, काश के वो पत्थर होते, काश के हम वो पत्थर होते जो हुजूर को सलाम किया करते थे। वो पत्थर ना होते जो हुजूर के कदमों में फेंके जाते थे। लेकिन चलें, अगर वो भी होते तो रब्बे काबा की कसम वो चुभते नहीं थे, बल्कि पैगंबर के कदमों के बोसे लिया करते थे। हुजूर ने फरमाया कि वो पत्थर मुझे कभी कभी सलाम किया करता था। सहाबा कहने लगे, या रसूलल्लाह, फिर ये तो बड़ी बात बताई आपने कि वो पत्थर सलाम किया करता था। हुजूर ने अगला जुमला दिया, हदीस के अल्फाज हैं, फरमाया कि मैं मोहम्मद, तवज्जो, फरमाया कि मैं मोहम्मद आज भी उस पत्थर को जानता हूं और वो पत्थर आज भी मुझे पहचानता है। हजरत उलमाए कराम, हुजूर ने फरमाया कि वो पत्थर आज भी मुझे पहचानता है और मैं उस पत्थर को पहचानता हूं। मैंने कहा, एक बार, 2 बार, 3 बार अगर पत्थर सलाम करे तो मेरे आका उस पत्थर को भूलते नहीं हैं। अरे जो बार बार मेरे नबी को सलाम करता हो, जो बार बार मेरे नबी पे दुरूद पढ़ता हो, जो बार बार मेरे नबी पे सलाम पढ़ता हो, और ऐसे भी नहीं कि मांगा मंडी में बैठ के पढ़ रहा हो, पत्तोकी में बैठ के पढ़ रहा हो, लाहौर में पढ़ रहा हो, बल्कि जब भी हुजूर के सामने आता हो, हुजूर का नाम लेके आप पे सलाम पढ़ता हो, हुजूर को देख के आप पे सलाम पढ़ता हो, हुजूर की आंखों में आंखें डाल के सलाम पढ़ता हो, हुजूर का चेहरा सामने हो, बस दुहा पे सलाम पढ़ता हो, कभी वल्लैल की जुल्फों पे सलाम पढ़ता हो, कभी अलम नशरा के सीने पे सलाम पढ़ता हो, कभी यासीन के दांतों पे सलाम पढ़ता हो, कभी या अय्युहल मुज़म्मिल पे सलाम पढ़ता हो, कभी या अय्युहल मुदस्सिर पे सलाम पढ़ता हो, कभी वज़अना अन्का विज़रक पे सलाम पढ़ता हो, कभी वरफ़अना लका ज़िक्रक की बुलंदी पे सलाम पढ़ता हो, कभी अलम यजिदका यतीमन फ़आवा के यतीम पे सलाम पढ़ता हो, कभी या अय्युहन नबी पे सलाम पढ़ता हो, कभी या अय्युहर रसूल पे सलाम पढ़ता हो। अरे जो पत्थर सलाम करे तो हुजूर उस पत्थर का बदला क्या
دیتے ہیں. علامہ حلبی نے سیرت حلبیہ میں لکھا ہے کہ وہ پتھر جو میرے نبی کو سلام کرتا تھا، لوگوں یاد رکھنا وہ پتھر حجر اسود ہے. اور آج دیکھو حجر اسود زمین پہ نہیں، کل گلی میں تھا، کل بازار میں تھا، کل وہاں زمین پہ سلام کرتا تھا، لیکن نبی کو سلام کرنے کا اعزاز کیا ملا؟ آج خدا کے گھر میں نصب ہے. ارے پتھر سلام کرے، میرا نبی احسان کا بدلہ یہ دیتا ہے، زمین سے اٹھاتا ہے، رب کے گھر میں نصب کر دیتا ہے، رب کے گھر میں نصب کر دیتا ہے. آنے والا جملہ امانت ہے، آنے والا جملہ خراج ہے، آنے والا جملہ وزنی ہے. آپ سے دعوت چاہوں گا، اگر پتھر سلام کرے، نبی احسان کا بدلہ یہ دیتا ہے، زمین سے اٹھاتا ہے، بیت اللہ میں نصب کر دیتا ہے، گلی سے اٹھاتا ہے، رب کے گھر میں نصب کر دیتا ہے. اگر کوئی انسان آپ کو سلام کرے، اگر کوئی عربی آپ کو سلام کرے، اگر کوئی قریشی آپ کو سلام کرے، اگر کوئی جوان آپ کو سلام کرے، ارے نہیں سمجھے تو یوں کہتا ہوں، اگر آپ کا ایک دوست آپ کو سلام کرے، آپ کا ایک یار آپ کو سلام کرے، اور کھولنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی بیوی سیدہ عائشہ کا بابا ابو بکر آپ کو سلام کرے، اگر صدیق اکبر سلام کرے، تو میرا نبی احسان کا بدلہ کیا دیتا ہے؟ پتھر نے احسان کیا، رب کے گھر میں نصب کر دیا. ابو بکر نے احسان کیے، میرے نبی نے پہلے یار بنا لیا، پھر یار غار بنا لیا، پھر یار مزار بنا لیا. نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، مصطفیٰ کے ہم سفر، مصطفیٰ کے ہم سفر، مصطفیٰ کے ہم سفر. حضور نے خود ہی فرمایا کہ سب سے زیادہ احسان مجھ پر بولو کس نے کیے ہیں. اب چونکہ تفصیلات کا وقت نہیں تھا، میں نے اشارہ دیا ہے. یہ دو دیکھیں، ایک طرف خدا کا گھر ہے، ایک طرف مصطفیٰ کا گھر. میں پیچھے، میرے پیچھے ہیں لیکن آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے یا نہیں؟ ایک طرف خدا کا گھر ہے، دوسری طرف مصطفیٰ کا گھر ہے، اور دونوں آپ پر احسان کرنے والے. یاد ہے کچھ آپ کو؟ دونوں احسان کرنے والے. ایک پتھر ہے، ایک انسان ہے. ایک پتھر ہے، ایک انسان ہے. ایک مکہ میں ہے، ایک مدینہ میں ہے. ایک مکہ میں ہے، ایک مدینہ. اب دونوں کے احسان کا جب بدلہ دینا تھا، دونوں کے احسان کا جب بدلہ دینا تھا، پتھر کو اٹھایا، پتھر کے ساتھ ملا دیا. بھائی آپ حضرات کے ذوق کی داد دینی پڑے گی، کیونکہ رب کا گھر ضرور ہے لیکن رب وہاں رہتا نہیں. کیا سمجھے؟ رب وہاں رہتا، وہ تو ہر جگہ، ہر مکان، ہر لامکان میں ہے. تو دیکھیں حضور کتنا متناسب دیتے ہیں. جس کو دیتے ہیں نا پورا پورا دیتے ہیں، پورا تول کے دیتے ہیں. یہ بعد میں ایسے لوگ کی بڑھ کے مارتے رہتے ہیں، وہ جی نہیں ان کا نہیں تھا، ان کا تھا، ان کو نہیں دینا تھا، ان کو دینا تھا. میں نے کہا جب میرے نبی نے پتھر کو اٹھا کے پتھر سے ملایا، تجھ سے پوچھ کے ملایا تھا؟ جب اس کو وہاں رکھتے ہوئے تجھ سے نہیں پوچھا، تو اپنے اس یار کو جس سے محبت اتنی ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ کے رفیق کہلائے گئے ہیں، جب اس کے بدلہ دینے کی باری آئی ہے، تو اب حضور نے اس کو اس کے مطابق ہی بدلہ دینا ہے. پتھر کو بدلا دیا، پتھر سے ملا دیا. انسان کو بدلا دیا، انسانوں کے سردار سے ملا لیا. نبی دوسرے پیشوا بن کے آئے، محمد مگر مصطفیٰ بن کے آئے. کہیں کا بقوسین کا راز کھولا، کہیں معنی حل عطا بن کے آئے. کبھی محفل ابتدا کو سجایا، کبھی نقطہ انتہا بن کے آئے. نجاشی بھی خادم، ابو ذر بھی خادم، وہ سلطان شاہ و گدا بن کے آئے. وہ مکہ کی سختی، وہ طائف کا منظر، محمد خدا کی رضا بن کے آئے. امیروں کو راز عقوبت بنایا، غریبوں کے دل کی دعا بن کے آئے. نجاشی بھی خادم، ابو ذر بھی خادم، وہ سلطان شاہ و گدا بن کے آئے. کبھی دہر میں بکریوں کو چرایا، کبھی عرش کے مہمان بن کے آئے. یہ موضوع تو پھر صحیح نا کہ کون آیا ہے، کون آیا ہے. میں کیا بتاؤں کہ کون آیا ہے، بس اب یہ بتاتا ہوں کہ شبیر احمد عثمانی آیا ہے. یہ موضوع پھر صحیح. یہ حبیب بھائی کی ذمہ داری ہے کہ یہاں پر سنیں یا کہیں اور سنیں، کیونکہ اب تو
ہم جب بھی مانگا منڈی کا نام سنتے ہیں تو بس پہلے نیو میاں ساؤنڈ کا نام سنتے ہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے, اللہ ان کے اس کام میں ترقی دے کہ جنہوں نے ایک مشین کو اٹھایا اور رسول اللہ کے لیے وقف کر دیا, اللہ اور رسول کے لیے اس کو لگا دیا. یہ گانے پہ بھی چل سکتا ہے, یہ ناچنے پہ بھی چل سکتا ہے, یہ گیتوں پہ بھی چل سکتا ہے. جو اللہ اور رسول کی آوازیں سن رہا ہے, سنا رہا ہے, آپ تک پہنچا رہا ہے, خدا کرے کہ وہ سلامت رکھے. زندگی باقی, ملاقات باقی.